बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको सरफ़ की दुनिया में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अपने घरों में खुश आबाद होंगे। जी अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मैं भी खुश आबाद हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अमर हाज़िर मारूफ़। ठीक है, और अमर का मतलब क्या होता है? अमर का मतलब है हुक्म देना। किसको हुक्म देना? हाज़िर, जो मौजूद हो। और मारूफ़ किसे कहते हैं? जिसमें फ़ाइल का ज़िक्र हो, जिसमें फ़ाइल का ज़िक्र हो। ठीक। अब देखें, अमर हाज़िर मारूफ़ है, इसकी जो गर्दान है अब हाज़िर है, तो जो हाज़िर के सीगे होते हैं वो किससे बनाए जाते हैं? मुज़ारिया हाज़िर से ही बनाए जाते हैं। तो इसीलिए हम इसको मुज़ारिया हाज़िर के सीगे लिखेंगे। हाज़िर को हाज़िर से और गायब को गायब से ही बनाते हैं। ठीक है, और उससे पहले मैं आप लोगों को एक और बात बता दूँ। यहाँ पर इसका कायदा मैं लिख देती हूँ। ठीक है, इसका कायदा क्या है? इसका कायदा ये है कि शुरू से अलामत मुज़ारिया को गिरा देते हैं। शुरू से अलामत मुज़ारिया को अगर फ़ा कलमा साकिन हो तो हमज़ा वस्ली लाते हैं। अगर आइन कलमा मफ्तू या मकसूर हो तो हमज़ा वस्ली मकसूर होता है। अगर आइन कलमा मज़मूम हो तो हमज़ा वस्ली मज़मूम होता है। और ये आखिर से नूने एराबी को गिराता है और नूने मबनी बाकी रहता है। ठीक, ये इसकी जो है वो कायदा कानून है। ठीक है, और ये सलासी मुजर्रद का कायदा कानून है। अब चलें उसके बाद हम क्योंकि ये हाज़िर है तो हाज़िर को किससे बनाना है? हाज़िर से ही बनाएंगे। ठीक है, तो हाज़िर को हम हाज़िर से ही बनाते हैं। तो यहाँ पर हम मुज़ारे हाज़िर की गर्दान पहले लिखते हैं। जो हाज़िर के सीगे हैं तदरीबु, तदरीबानी, तदरीबूना, तदरीबु, तदरीबानी, तदरीबूना। ठीक है, और अगले तीन कौन से हैं? तदरीबीना, तदरीबानी और तदरीबना। ठीक है, अब शुरू से अलामत मुज़ारे को क्या करना है? हाज़िर के सीगों का सिर्फ ये कायदा कानून है। ठीक है, शुरू से अलामत मुज़ारे को क्या करेंगे? हम गिरा देंगे। शुरू से अलामत मुज़ारे को हमने गिरा दिया और हमज़ा वस्ली लेकर आए। ये लेकर आए और मैंने कहा था हमज़ा वस्ली की अगर आइन कलमा, ये आइन कलमा है, अगर आइन कलमा पर कसरा या फ़तह हो तो हमज़ा वस्ली किसके साथ आता है? मकसूर के साथ आता है। तो यहाँ पर कसरा है तो क्या हो गया? इदरिबू, इदरिबू, इदरिबूना, इदरिबीना, इदरिबा और इदरिबना। और ये अपने आखिर को जज़म भी देता है। ठीक है, यहाँ पर लिख देते हैं अपने आखिर को जज़म देता है।
ٹھیک ہے، اپنے آخر کو جزم دیتا ہے. اب جو ادریب ہے آخر کو اس نے جزم دیا، ادریب اور نون عرابی کو کیا کر دیتا ہے، گرا دیتا ہے. اس کو بھی گرا دیا تو یہاں پر الف آ جائے گا. تو یہ نون عرابی کیا ہے، تو یہ نون عرابی ہم نے گرا دیا. ٹھیک ہے، یہ لفظ کس طرح لکھا جائے گا، ایسے لکھا جائے گا، ادری بھی. پھر یہ نون عرابی ہے، اس کو گرا دیا اور ربنا ہو گیا. ٹھیک ہے، اور اگر یہاں پر مضموم ہوتا ہے جیسے کہ ناصرہ ینصرو، ناصرہ ینصرو. ٹھیک ہے، اب دیکھیں ناصرہ ینصرو ہے تو اس کا عین کلمہ کیا ہے، مضموم ہے. ٹھیک ہے، تنصرو. تو شروع سے علامت مضارع کو اگر ہم گرا دیں، تنصرو، تا علامت مضارع کو ہم نے کیا کیا، گرا دیا. تا علامت مضارع کو اور آخر پر جزم دے دیا، شروع میں حمزہ وصلی لے کر آئے تو یہ کیا ہو گیا، انصر ہو گیا. یہ میں آپ کو اس کو 4 پارٹ میں مطلب کہ عمل کرواؤں گی. ٹھیک ہے، باقی سارے وزن سے اسی طرح ہوں گے جیسے اسما، اسماء، اسماؤ، اسمائی، اسما، اسمعنا. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہے افتح، افتحا، افتحو، افتحی، افتح، افتحنا. ٹھیک ہے، اس کے بعد کون سا ہوگا، ایسب، ایسبا، ایسبو، ایسبی، ایسبا، ایسبنا. آگے ہے اس کے بعد کون سا، ناصر ینصرو ہو گیا، انصر، انصرا، انصرو، انصری، انصرا، انصرنا. اکرم، اکرما، اکرمو، اکرمی، اکرما، اکرمنا. ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے جو ہوں گے یہ سارے وزن ہوں گے. پھر بھی میں آپ لوگوں کو ایک دفعہ دوبارہ بتا دوں کس طریقے سے ہوگا. سبق نمبر ہمارا 11 جز نمبر 1 ہے. امر حاضر معروف ہے. ٹھیک ہے، اور امر کا مطلب ہے حکم دینا، اور حاضر کا مطلب ہے موجود ہو، اور معروف کا مطلب ہے فاعل کا ذکر جس میں ہو. اور دیکھیں شروع سے علامت مضارع کو کیا کرتے ہیں، گرا دیتے ہیں. اور اگر فا کلمہ ساکن ہو تو حمزہ وصلی لاتے ہیں. اگر عین کلمہ مفتوح یا مکسور ہو تو حمزہ وصلی مکسور ہوتا ہے. اگر عین کلمہ مضموم ہو تو حمزہ وصلی مضموم ہوتا ہے. اور یہ آخر سے نون عرابی کو گراتا ہے، نون مبنی باقی رکھتا ہے اور اپنے آخر کو جزم دیتا ہے. اور اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے، حکم دینا ہے اس چیز کا، تو اس کا ترجمہ ہوگا مار تو ایک مرد. اس کا ترجمہ ہوگا مار تو ایک مرد. ٹھیک ہے، مار تو 2 مرد، مار تو سب مرد. اس کے بعد ہے مار تو ایک عورت، مار تو 2 عورتیں، مار تو سب عورتیں. ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ اس طریقے سے ایسے ہوگا. تو پھر میں کل اس کی جو ہوگی غائب معلوم کرواؤں گی، پھر اس کے بعد میں کرواؤں گی حاضر اور غائب اکٹھا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، مجہول میں سب ایک جیسے ہو گئے، مجہول میں حمزہ وصلی نہیں آتا. جب میں آپ کو سمجھا دوں گی وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ جو تھا وہ ایک نے پوچھا تھا اسٹوڈنٹ نے کہ وہ میں نے شورٹ دیا تھا کالا کی تعلیل کا. تو جی اس کی تعلیل کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے کہ ہفت اقسام آنا بہت ضروری ہے، معطل کے قواعد آنا بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ میں یہ ویڈیو دیکھ لیں اور اس کے بعد مجھے بتا دیں کہ اگر وہ تفصیل سے سمجھنا چاہتی ہیں یا انتظار کرنا چاہتی ہیں، کیونکہ میں نے جو وہ ہے ہفت اقسام تو سمجھا دی ہے لیکن معطل کے قواعد نہیں ابھی تک سمجھائے. تو جب تک آپ معطل کے قواعد نہیں سیکھیں گی تو تب تک ہم مطلب کہ اس کو نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے، تو پھر بھی بتا دیں تو پھر میں اس کے لیے ایک صحیح ویڈیو بنا کر آپ کو دے دوں گی. اور جو کچھ آپ لوگ سنتے ہیں اس کو خود بھی سنا کریں، آگے تک شیئر بھی کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے، لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاک اللہ خیرہ.